मुअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, गुज़िश्ता खुतबे में आपके सामने ये कुलिया और असूल रखा था कि सहाबा के माबैन अगर कोई भी किसी किस्म का सियासी इख्तलाफ हो जाए, उस इख्तलाफ की बुनियाद के ऊपर किसी भी सहाबी को ना सहाबी के शर्फ से बाहर निकाला जा सकता है, ना सहाबियत के शर्फ से बाहर निकाला जा सकता है, ना उनकी आपस की इन लड़ाइयों की वजह से नाऊज़ु बिल्लाह एक को खारिज इस्लाम, एक को काफिर, एक को फासिक नाऊज़ु बिल्लाह कहकर, एक को जहन्नमी कहकर, एक को जन्नती बनाकर, ये सारे का सारा कुलिया हमारे मुआशरे में राफजियों का, सबाइयों का फैलाया हुआ है। ये कुलिया आपके सामने रखा था कि तलहा और जुबैर को मुअय्यन जन्नत की बुशारत मिली, अम्मी आयशा को मुअय्यन जन्नत की बुशारत मिली। उन्होंने हजरत अली के साथ जंगे जमल में जंग भी की, उसके बावजूद मुअय्यन जन्नत की बुशारत इस बात के ऊपर दलालत करती है कि सहाबा के माबैन अगर तलवार उठ जाए सियासी इख्तलाफ की बुनियाद के ऊपर, तो किसी को मलऊन कहना, मतऊन करना, किसी की सहाबियत के ऊपर तान करना, तशरीह करना, यह खिलाफ शरीयत है। हत्ता कि हजरत अली और हजरत अम्मार के अकवाल भी आपके सामने रखे कि जिनमें उन्होंने खुद कहा, एक हजरत अली का कौल आपके सामने रखा कि जुबैर के कातिल को जहन्नुम की बुशारत दे दो, यह हजरत अली का कौल है, उन्हीं के साथ मुहालफत है। हजरत तलहा का वाकया, उन्हीं के साथ जंग है, आपके सामने रखा। अम्मा आयशा का कौल आपके सामने रखा कि ये नबी की बीवियां दुनिया में और आखिरत में। ये कहानी कहां से गढ़ी गई कि हजरत अली के खिलाफ जो तलवार उठाएगा वो नाऊज़ु बिल्लाह ना सहाबी रहेगा, वो जहन्नुम में चला जाएगा। अगर ये कुलिया किसी जन्नती सहाबी के बारे में होता, जिस तरह ये कहते हैं अली को जन्नत की बुशारत है, तो अली के खिलाफ जो भी तलवार उठाएगा वो नाऊज़ु बिल्लाह जहन्नुम में चला जाएगा। क्या तलहा और जुबैर को जन्नत की बुशारत नहीं थी? हमने आज तक किसी अहले सुन्नत ने ये बात भी की हो, हम ऐसे बदअकल नहीं है कि हम ये बात कहें कि मुअय्यन जन्नती तलहा और जुबैर और अम्मी आयशा मुअय्यन जन्नती हैं, इनके खिलाफ तलवार उठाने वाला जहन्नुम में चला जाएगा। आज तक किसी अहले सुन्नत ने यह बात नहीं की, लेकिन दलाइल अपने मनपसंद, अपनी मर्जी के, जंगे सुफ़ैन के अंदर अम्मी आयशा, तलहा और जुबैर का मौक़िफ़ जंगे जमल में आपके सामने रखा। जिस तरह हुकैम बिन जबला को अम्मी आयशा और तलहा और जुबैर ने अपनी तलवारों का निशाना बनाकर 700 उस्मान के कातिलों को वासिले जहन्नुम किया, इसी तरह का मौक़िफ़ हजरत अमीर मुआविया का भी था। अभी रजब गुजरा, हजरत अमीर मुआविया के योमे वफात के ऊपर आपको पता है 22 रजब को कूंडे किए जाते हैं। कूंडों की कोई शरई हैसियत नहीं है, ये कहानियां बनाई हुई हैं, ये बाद में गढ़ी गई बातें हैं कि जनाब ये हुआ था, इमाम जाफर के पास फलां आया था, फलां हुआ था, फलां। इसकी किसी भी किस्म की तारीख के अंदर भी कोई बात साबित नहीं है। हकीकत बात यह है जो इनकी किताबों में भी लिखा है कि 22 रजब को अमीर मुआविया वफात पाए, नाऊज़ु बिल्लाह अली का दुश्मन फोत हुआ, उसकी खुशी के अंदर हम रजब में कूंडे करते, लोगों को खाना खिलाते हैं। ये अमीर मुआविया के बारे में है। अमीर मुआविया कौन है? जंगे सुफ़ैन के हवाले से चंद गुजारिशात आपके सामने रखनी है, लेकिन हजरत अमीर मुआविया के बारे में मुआशरे के अंदर इस कदर अश्कालात, बल्कि अगर यूं कहा जाए कि हजरत अमीर मुआविया का बेटा और हजरत अमीर मुआविया वो ऐसे सहाबा हैं कि जिनको पहले सबसे पहले इल्जाम लगाया जाता है और जिनके ऊपर इल्जाम लगाकर सहाबा के ऊपर तनकीद का दरवाजा खोला जाता है। आप बतलाइए, आज मुआशरे के अंदर अहले सुन्नत के बाद उलमा नाम निहाद वो ये सवाल करते हैं और वो ये बात उठाते हैं कि जी हजरत अमीर मुआविया की सहाबियत कैसे साबित होती है? नाऊज़ु बिल्लाह। आप बतलाइए, ये बंदा, कोई बंदा यहां पे बैठा हुआ, ये बंदा फैसला करेगा कि सहाबी कौन है और गैर सहाबी कौन है? क्या एक अहले सुन्नत का, पूरी उम्मत का इस बात पे इजमा नहीं है कि सहाबी की तारीफ क्या है? आपको पता ना सहाबी किसको कहते हैं? किसको कहते हैं? जिसने हालत ईमान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की जियारत कर ली
اور حالت ایمان میں دنیا سے رخصت ہو گیا، وہ کون ہے؟ کس وجہ سے اس کو شرف صحابیت ملا؟ اگر آنکھیں موجود ہیں، اگر آنکھیں موجود ہیں، نبی کا چہرہ چوما ہے کسی آنکھ نے، اس آنکھ کے اوپر جہنم کی آگ اللہ نے حرام کر دی۔ اور اگر آنکھیں نہیں ہیں، صحابی نبینا ہے، صرف صحبت میں بیٹھ گیا، نبی کے قرب میں بیٹھ گیا، نبی کے جوار میں بیٹھ گیا، نبی کی کوئی بات سن لی یا نبی کو کوئی بات سنا دی، اللہ رب العزت نے اس کو بھی صحابی بنا دیا۔ یہ صحابی کا شرف ہے، اور صحابیت کی یہ جو تعریف ہے، حیرت انگیز بات ہے کہ اس تعریف کے اوپر امت میں اجماع ہے، لیکن کہا یہ جاتا ہے جی امیر معاویہ صحابی کیسے تھے؟ پہلے امیر معاویہ کو صحابی تو ثابت کرو۔ آؤ، میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، جن کو تم مفسر قرآن، ہم بھی مانتے ہیں عبداللہ ابن عباس کو مفسر قرآن، لیکن جو مرتبہ اور فضیلت تم دیتے ہو، جو نمبر تمہارے نزدیک اصحاب علی کا، عبداللہ ابن عباس کا، وہ ہمارے نزدیک جو ترتیب ہے صحابہ کی عظمت کی اس طرح نہیں۔ آپ کے نزدیک بہت بڑے صحابی ہیں، ہمارے نزدیک بھی بہت بڑے صحابی ہیں، لیکن جو نمبر آپ کے ہاں ہے، ہمارے ہاں پہلے 4 نمبر امت کا اجماع، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، آپ کے پہلے 10 کے اندر عبداللہ ابن عباس شامل ہیں۔ آئیے ان کی بات سنیے، اپنے ذہنوں کو کھولو، اپنے ضمیروں کو ٹٹولو۔ عبداللہ ابن عباس کو خبر ملی کہ معاویہ 1 رکعت وتر کو ادا کرتے ہیں، 1 رکعت وتر کو ادا کرتے ہیں۔ آپ کے پاس لوگ اکٹھے ہوئے عبداللہ ابن عباس کے پاس، اور کہا یہ معاویہ کیا کرتے ہیں؟ 1 رکعت وتر پڑھنا شروع کر دیا۔ کہا خبردار، معاویہ کے اوپر کوئی لفظ نہ کہنا، معاویہ اللہ کے رسول کا صحابی ہے۔ میں کہہ رہا ہوں آپ کا ٹاپ 10 پہلے 10 صحابہ میں سے جن کو آپ مانتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ معاویہ کے اوپر تان نہ کرنا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہے۔ اگر وہ 1 وتر پڑھتے ہیں، بات یہاں پہ ہوتی نا صرف صحابی کہہ کے، صحابی کافی ہے، کسی بندے کو جنتی ہونے کے لیے، سرٹیفکیٹ ملنے کے لیے صحابیت کافی ہے، لیکن ساتھ میں کیا کہتے ہیں؟ معاویہ صحابی بھی ہے اور معاویہ فقیہ بھی ہے۔ صرف صحابی نہیں ہے بلکہ فقیہ بھی ہے۔ اللہم علم معاویۃ الکتاب والحساب وقہ العذاب، یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث میں کہہ رہے ہیں، اللہ معاویہ کو سکھا کتاب کا علم، حساب کا علم، اور اس کو عذاب سے بچا۔ آپ بتلائیے، ہمارے تو جو عقائد ہیں، میں آج اپنے عقائد کے ساتھ ساتھ آپ کے عقائد کی بات کر رہا ہوں۔ آپ کی نظر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کو دعا دے دے، وہ دعا کبھی خالی نہیں جاتی۔ ہمارا عقیدہ اہل سنت کا اس بارے میں فرق ہے کہ کبھی انبیاء کی دعا قبول ہوتی ہے اور اللہ چاہے انبیاء کی دعا بھی رد کر سکتا ہے، یہ ہمارا اہل سنت کا عقیدہ ہے۔ لیکن آپ کے ہاں نبی جس چیز کی دعا دے دیں اس کا قبول ہونا یقینی ہوتا ہے۔ اللہم علم معاویۃ الکتاب والحساب وقہ العذاب۔ آپ بتلائیے آپ کہاں پہ سٹینڈ کر رہے ہیں؟ نبی دعا دے رہے ہیں اللہ معاویہ کو کتاب کا علم سکھا، حساب کا علم سکھا، اور اس کو عذاب سے محفوظ فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے بعد آپ کا تو سارا عقیدہ بوس ہو جانا چاہیے، آپ کا تو سارے کا سارا جھوٹا فلسفہ گر جانا چاہیے۔ اللہم اجعل ہادیا و مہدیا واہد بہ، اللہ معاویہ کو ہادی بنا، اللہ معاویہ کو مہدی بنا، اللہ اس کو ہدایت یافتہ بھی بنا، ہدایت کنندہ بھی بنا، اور اس کے ذریعے لوگوں کو ہدایت بھی عطا فرما۔ آپ بتائیے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، آپ کا موقف کہاں کھڑا ہے؟ آپ اپنے موقف کے اوپر غور کیجئے۔ اور بات دکھ کی بات ہے، اہل سنت کے اندر بھی روافض نے، یہ روافض کا شروع سے وتیرہ رہا ہے، یہ بات یاد رکھیے، یہ شروع سے ان کا طرز عمل رہا ہے۔ جب بھی کسی گروہ کے اوپر نقب لگانے کے اندر ناکام ہو جاتے ہیں، اسی گروہ کا روپ اختیار کر لیتے ہیں۔ جب اہل سنت کے اندر حضرت امیر معاویہ، میں کہتا ہوں حضرت امیر معاویہ کی شان تو اپنی جگہ منفرد ہے،
صرف صحابی ہونا بھی اہل سنت کے ہاں سابقہ تمام خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے، اور صرف صحابی کے بارے میں اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے کہ ساری دنیا کے تابعی جمع ہو جائیں، کسی صحابی کے پاؤں کے اوپر اگنے والے بال کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ اہل سنت کا اجماع ہے، یہ تو ہمارا عقیدہ۔ جب انہوں نے دیکھا ایسے بات نہیں بننی، یہ تو صحابیوں کے بارے میں بڑے سینسٹیو ہیں، بڑے حساس ہیں، اہل سنت کا روپ اختیار کر کے رافضیوں نے تکیہ کر کے کبھی اسحاق جہلوی کی شکل لی، کبھی انجینئر محمد علی مرزا کی شکل لی کہ لبادہ اہل سنت کا اڑا ہوا ہے اور بکواس صحابہ کے اوپر کر رہے ہیں۔ اپنے قائد سے بعد آ جاؤ۔ حضرت امیر معاویہ کے صحابی ہونے کے بارے میں اشکال پھیلایا جاتا ہے۔ آؤ کوئی رافضی چھپا ہوا ہو، اوپن ہو، میں چیلنج کرتا ہوں یہاں پہ بیٹھ کے، آپ لوگ بھی گواہ ہیں، سارا میڈیا بھی سنتا ہے یہ گفتگو، میں چیلنج کرتا ہوں جب تک میں زندہ ہوں، آئیے مجھ سے کوئی رافضی مباہلہ کرنا چاہے، کوئی اہل سنت کا چھپا ہوا رافضی مجھ سے مباہلہ کرنا چاہے، میں حاضر ہوں۔ حضرت امیر معاویہ صاحب بھی ہے تھے کہ آئیے